مسلسل تھا پہلے سے تھا یہ ہجرتوں کا مسلسل تھا پہلے سے تھا غم فراق ہمیں دستیاب پہلے سے تھا بابا تو جس مقام پہ اب ہے تو لوگوں کے لیے ہے تو جس مقام پہ اب ہے تو لوگوں کے لیے یہ جان لے تو میرا انتخاب پہلے سے تھا واہ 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 تو جس مقام پہ اب ہے تو لوگوں کے لیے ہے یہ جان لے تو میرا انتخاب پہلے سے تھا یہ مت سمجھ کہ بچھڑ کر یہ ہو گیا بے چین یہ مت سمجھ کہ بچھڑ کر یہ ہو گیا بے چین ہمارے دل کا تو یہ اضطراب پہلے سے تھا یہ مت سمجھ کے بچھڑ کر یہ ہو گیا بے چین ہمارے دل کا تو یہ اضطراب پہلے سے تھا کسی کے واسطے نیندیں خراب کی ہی نہیں کسی کے واسطے نیندیں خراب کی ہی نہیں ہمارا حال اگر ہے خراب پہلے سے ہمارا حال اگر ہے خراب پہلے سے تھا غم فراق